اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو کے نیچے ریڈ کلر میں سبسکرائب لکھا ہوا ہے اس پر کلک کر کے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کے بعد اسی کے ساتھ بیل کا آئیکن بنا ہوا ہے اس پر کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج میں آپ کو ایک نہایت ہی اہم حوالے سے آپ کے سامنے ایک گفتگو کرنی ہے وہ یہ ہے کہ مسلمانوں کی اسلام سے دوری کی اصل وجہ کیا ہے اس حوالے سے ایک اہم انکشاف آپ کے سامنے کرنا ہے اس سے پہلے آپ مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ ایک بہت عظیم روحانی بزرگ اور شخصیت گزرے ہیں لاہور میں اور اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ کشف کی صلاحیت عطا کی تھی کہ وہ کسی بھی کھانے والی چیز کو دیکھ کر یہ بتا دیتے تھے کہ یہ حرام ہے یا حلال ہے تو ان کا ایک قول ہے ان کا ایک فرمان ہے وہ فرمایا کرتے تھے کہ مسلمانوں کے اسلام سے اور دین سے دوری کی جو وجوہات ہیں ان میں سے اسی فیصد اسلام سے اور دین سے دوری کی وجہ یہ ہے کہ لوگ حرام کھاتے ہیں یعنی حرام کھانے کی وجہ سے یعنی دین سے دوری کی اصل اسی فیصد وجہ جو ہے وہ حرام کھانا ہے اور باقی بیس فیصد جو ہے وہ دوسری وجوہات ہیں تو اس سے یہ پتہ چلا کہ حرام کھانا یہ انسان کو اسلام سے اور دین سے دور کرنے کی ایک وجہ بنتا ہے تو آج جو میں نے آپ کے سامنے ایک جو انکشاف کرنا ہے وہ ایک مضمون ہے میجر ریٹائر وسیم انور چودری صاحب کا جو ایک اخبار میں شائع ہوا ہے تو اس میں وہ کہتے ہیں کہ عراق پر امریکی حملے کے دوران بغداد کی ایک قدیم عمارت بمباری سے ملبے کا ڈھیر بن گئی اور عراق پر امریکی قبضے کے بعد شہر کی صفائی شروع ہوئی تو اس عمارت کا ملبہ ہٹاتے ہوئے گہرائی سے ایک قدیم عمارت کی ایک قدیم عبارت کے آثار دریافت ہوئے یہ کسی درسگاہ کے آثار تھے وہاں سے قدیم قلبی نسخہ مکمل حالت میں دستیاب ہوا جس کا نام تحفہ تل آغانی تھا مصنف کا نام عبداللہ بن طاہر البغدادی تھا اور کتاب سے معلوم ہوتا ہے کہ مصنف عالم دین اور صوفی تھے یہ کتاب ان کے کشف پر مبنی پیشن گوئیوں پر مبنی تھی اور اس میں ایک باپ خاص طور پر ہند یعنی ہندوستان کے بارے میں ہے اس میں حضرت لکھتے ہیں کہ ہند کے کچھ علاقوں پر مسلمانوں کی حکومت قائم ہوگی یعنی جیسا کہ ہند کے کچھ علاقوں پر جو پاکستان ہے وہ ایک اسلامی حکومت قائم ہوئی ہے وہ فرماتے ہیں لیکن ایک طویل عرصہ تک یہ ملک تفری اور بے چینی کا شکار رہے گا اس کی جو وجہ اس کتاب میں بیان کی گئی ہے وہ بہت ہی ہولناک ہے حضرت لکھتے ہیں کہ اس علاقے کے مسلمان خنزیر نما خوراک کھانے کے عادی ہوں گے اور یہی سبب ہوگا کہ وہ بتدریج دین سے دور ہوتے جائیں گے یہ بہت عجیب بات تھی کیونکہ پاکستان میں لوگ بظاہر ایسی کوئی چیز نہیں کھاتے دوزار گیارہ میں یونیورسٹی آف مشیگن کے پروفیسر سٹورٹ جونز جو ڈیبارٹمنٹ آف بائیو ٹیکنالوجی کے سربراہ ہیں انہوں نے اپنی ریسرچ میں یہ ثابت کیا کہ برائل چکن یعنی جسے ہم فارمی مرغی کہتے ہیں برائل چکن اور خنزیر کے گوشت میں بنیادی طور پر کوئی فرق نہیں ہے برائل جس ٹیکنالوجی سے پیدا کیا گیا ہے اس میں خنزیر کے ماڈل کو ہی فالو کیا گیا تھا اس تحقیق کے سامنے آتے ہی فوری طور پر اس تحقیق پر بندی لگا دی گئی اور ڈاکٹر جونز کو نفسیاتی مریض قرار دے کر ذہنی امراض کے ہسپتال میں ڈال دیا گیا نومبر دوہزار پندرہ میں ڈاکٹر جونز کا اسی ہسپتال میں پرسرار طور پر انتقال ہو گیا اگر یہ تحقیق منظر عام پر آ جاتی تو مغرب کی ملٹی بلین ڈالر برائل چکن انڈسٹری تباہ ہو جاتی اس انڈسٹری کے بل پر انہوں نے مسلم ممالک میں اپنے ایجنٹس کو جیسے ارب پتی کیا وہ سلسلہ بھی ختم ہو جاتا اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ مسلمان حرام گوشت کھا کے جن روحانی امراض کا شکار ہو رہے ہیں اس سے نجات مل جاتی انہی دنوں تل ابیب یونیورسٹی میں کدو اور اس کے خواص کے حوالے سے ایک ریسرچ ہوئی اور جس میں یہ بات سامنے آئی کہ کدو کے جو فوائد ہیں وہ کسی اور چیز میں نہیں ہیں تو یہ جو تحقیق اور یہ جو کتاب ایک ملی اور اس میں جو بزرگ تھے ان کی جو پیشن گوئی ہے پاکستان کے حوالے سے تو اس میں ہمارے لیے کافی غور و فکر کرنے کی بات ہے کہ جو برائل چکن جو برائل چکن ہم جو کھاتے ہیں واقعتاً یہ بڑی ہی ایک خطرناک چیز ہے ویسے بھی اور بہت ساری جو جدید تحقیقات ہیں ان میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ برائل جو فاروی مرغی ہے اس کا گوشت صحت کے لیے انتہائی مضر ہے اور خاص طور پر جو اس کے نقصانات سامنے آئے ہیں ان میں سے ایک نقصان اس کا یہ بھی ہے کہ جن گھروں میں فارمی مرغی کثرت کے ساتھ کھائی جاتی ہے وہاں پر بچے جو ہیں وہ آٹھ سے دس سال کی عمر میں بالغ ہو جاتے ہیں یعنی بچہ تو عام طور پر اس پر بالغ ہونے کی عمر جو ہے وہ چودہ پندرہ سال ہے لیکن جہاں پر یہ فارمی مرغی بہت زیادہ کھائی جاتی ہے وہاں ان گھروں کے بچے آٹھ سے دس سال کی عمر میں یعنی اتنی کم عمری میں وہ بالغ ہو جاتے ہیں اور اس کے علاوہ جو بہت ساری بیماریاں ہیں وہ بھی اس کی وجہ سے پھیل رہی ہیں اور پھر ایک سب سے اہم بات جو ہے وہ لوگ جس بات کا خیال نہیں کرتے وہ یہ ہے کہ آج کل ایک روٹین بن چکی ہے کہ آپ مرغی لینے جاتے ہیں تو وہاں پر آپ کو دکاندار کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ آپ مرغی ذبہ نہ کروائیں بلکہ اس نے گوشت وہاں پر مرغی کا رکھا ہوتا ہے جس کو دیکھ کر ایسے لگتا ہے کہ شاید ابھی ابھی مرغی ذبح کی ہے دکاندار کی بھی یہ کوشش ہوتی ہے کہ آپ گوشت لے لیں اور عام طور پر ہم بھی اتنا وقت وہاں پر بدبوم میں کھڑا ہونا ہمیں ہمارے لیے مشکل ہوتا ہے تو ہم بھی کوشش کرتے ہیں کہ ہمیں تیار گوشت مل جائے اور ہم گوشت وہاں سے خرید کر لے آتے ہیں اور حالانکہ وہ گوشت جو ہوتا ہے وہ اکثر جو ہے وہ مردہ مرغیوں کا ہوتا ہے یعنی یہ فارمی جو مرغی ہے یہ بہت یعنی صحت کے لحاظ سے اپنی صحت کے لحاظ سے بہت نازک ہوتی ہے زیادہ تھوڑی سی زیادہ گرمی لگ جائے یا تھوڑی سی زیادہ سردی لگ جائے تو یہ مر جاتی ہے تو اکثر ان کو گاڑیوں میں جب ایک جگہ سے دوسری جگہ شفٹ کیا جاتا ہے تو سینکڑوں کے حساب سے مرغیاں جو ہیں گاڑیوں میں مر جاتی ہیں لیکن ان مردہ مرغیوں کو پھینکا نہیں جاتا ان مردہ مرغیوں کو اسی طرح دکانوں پر بیچ دیا جاتا ہے اور دکاندار جو ہوتے ہیں وہ بھی زیادہ پیسے کی لالچ میں چونکہ مردہ مرغیاں ان کو سستی ملتی ہیں تو وہ خرید لیتے ہیں اور پھر ان مردہ مرغیوں کو یعنی ان کی کھال اتار کر گوشت کی صورت میں ہمیں بیچ دیا جاتا ہے اور ایک تو ویسے ہی زندہ بھی اگر ہمارے سامنے زبا کی جائے تو پھر بھی اس کا گوشت مفید نہیں ہے جیسا کہ ابھی اسپیشن کوئی میں آیا کہ وہ بالکل ایک غلط چیز ہے لیکن بالفر فرض چلیں اگر اس کی ہم حرمت کا ہم فتوہ تو نہیں لگا سکتے لیکن طبی لحاظ سے وہ بھی نقصان دہ ہے لیکن یہ جو مردہ مرغیاں ہمیں بیچی جاتی ہیں اور گوشت ہم وہاں سے لیتے ہیں اپنے سامنے مرغی زبا نہیں کرواتے تو یہ بہت ہی خطرناک صورتحال ہے تو اس سے ہمیں اجتناب کرنا چاہیے پہلے تو ہماری یہ کوشش ہونی چاہیے کہ ہم بالکل ہی اس کا بائی کریں اور اگر بالفرض مرغی لینی بھی ہو تو اپنی آنکھوں کے سامنے اسے زبا کروا کر اس کو خریدیں امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اسے لائک کریں شیئر کریں زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو پہنچائیں تاکہ اس کے نقصان سے امت مسلمہ کو بچایا جا سکے اللہ حافظ